جشن آمد رسول اللہ ہی اللہ بی بی آمنہ کے پول اللہ ہی اللہ بی بی آمنہ کے پول اللہ ہی اللہ اعوذ باللہ السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ حضرات گرامی انٹرنیشنل نعت ایسوسیشن کے زیر اہتمام 29ویں محفل نعت محاب باب کے ساتھ ساتھ میری حاضری ہو رہی ہے. مجھے بلا تمہید آغاز کرنا تھا, بارہ میں نے سید صاحب سے گزارش کی ہے کہ میں صرف شکریہ ادا کر کے جو ہے وہ میں انشاءاللہ کلام کا آغاز کر دوں گا, کیونکہ ناشکرہ اور احسان فراموش جو ہے وہ اچھا نہیں ہوتا. بہرحال میں انٹرنیشنل نعت ایسوسیشن کے جملہ احباب کا شکریہ ادا کرتا ہوں, بالخصوص میاں نعیم طاہر صاحب, قاری جاوید اختر چشتی صاحب, سید کمال حیدر شاہ صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جنہوں نے دیگر ثنا خواندرات کے ساتھ ساتھ مجھے بھی شرکت کی سعادت سے نوازا ہے. مجھے میں انشاءاللہ اپنی حاضری 8 سے 9 منٹ میں مکمل کر لوں گا. آپ تمام احباب سے گزارش ہے کہ ایک مرتبہ سرکار کے جناب میں حصول برکت دو نعمت دو سعادت کے لیے باوز بلند درود پاک کا نعرہ پیش کریں. جب عشق کے دریا میں, جب عشق کے دریا میں الفاظ رواں ہوں گے, سبحان اللہ, پہنچیں گی وہیں نعتیں سرکار جہاں گے, پہنچیں گی وہیں نعتیں سرکار جہاں گے. محشر ہے اگر محشر, لیکن ہمیں ڈر کس کا, ہم جن کے شناخاں ہیں وہ بھی تو وہاں گے, ہم جن کے شناخاں ہیں وہ بھی تو وہاں گے. چار مصرے اور میں نعت شریف کے مطلع کے موضوع سے منسلک ہو جاؤں گا. کہتا ہے شاعر کہ سرور دین کو جو مان لیا کرتے ہیں وہ ہر ایک راز نہاں جان لیا کرتے ہیں, وہ ہر ایک راز نہاں جان لیا کرتے ہیں, اور جو وفادار ہیں, جو وفادار ہیں قبر ہو یا محشر ہو کرتے ہیں تو تن من والا, جس نے دیکھا چہرہ کملی والے کا, تن من والا جس نے دیکھا چہرہ کملی والے ان پر دیتا ہے,
छोटे शेर की माजरत चाहते हुए पांचवा शेर मेरी भी शाह जी मजबूरी है शादी सरकार पर वड्डा कोई भी नहीं है के आले नबी आला अली शान बढ़ा हम देखेंगे रोजा कमली वाले का पंजाबी शायर तरफ उठा और कहने लगा कि बेड़ा मोहम्मद वाला छोटा शेर में छोड़कर पांचवा और आखिरी शेर और मैं माइक्रोफोन से जुदा के आबे जमजम में पीवा ओते मैं मराते जीवा